बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद नवाज और आप देख रहे हैं अर्ज़ मुक़द्दस। आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन फिर भी आज जो दिन इतना अहम था, मैं इस चीज़ को रोक नहीं सका कि आज वीडियो ज़रूर बनानी है कि मेरा चैनल भी अर्ज़ मुक़द्दस पाकिस्तान के नाम पर है और आज पाकिस्तान का कौमी दिन, नेशनल डे है। इस दिन की अहमियत हमारी नई नस्ल के ज़हनों से और दिलों से बिल्कुल ख़त्म कर दी गई है। नई नस्ल को अब शायद पता भी ना हो कि 23 मार्च करारदाद पाकिस्तान या करारदाद लाहौर किस चीज़ का नाम था और ये क्यों दिन हम मनाते हैं। इसी वजह से आज जब इस टाइम पूरा दिन तकरीबन गुजर चुका और किसी भी कोई अहम सरकारी जगहों पर उस लेवल की तकरीब नहीं देखी गई जिस लेवल की किसी हमारे अच्छे दौर के वक्तों में होती थी, तो दिल बहुत उदास हुआ। तो इसी बात पर ये वीडियो बनाते हैं कि करारदाद पाकिस्तान की तरफ तो जाते हैं, पहले हम आते हैं कि करारदाद पाकिस्तान या करारदाद लाहौर क्यों पेश की गई। 1936 और 37 के इंतखाबात थे। मुस्लिम लीग पूरी तरह हार चुकी थी, तो ऐसी सूरत में मुस्लिम लीग पूरी तरह टूट फूट का शिकार हो गई और इसके जो कायदीन थे वो काफ़ी दिलबर्दाश्त हुए और उनके हौसले काफ़ी पस्त हुए। उसकी वजह यह थी कि उनको बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि मुसलमान हमारे साथ खड़े होंगे, लेकिन आपको पता है अज़ल से मुसलमान कभी भी एक दूसरे के साथ मुत्तहिद नहीं हुए। उस वक्त भी ऐसे ही हुआ। काफ़ी सारे बड़े बड़े मुसलमान लीडर कांग्रेस के साथ खड़े हो गए, मुस्लिम लीग का साथ नहीं दिया। बहुत सारे लोगों ने कांग्रेस को वोट दिया, मुस्लिम लीग को वोट नहीं दिया। और कोई भी बंदा होता, वो दिलबर्दाश्ता होना एक फितरी अमर था, लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था। अल्लाह ताला ने कांग्रेस से ऐसे काम करवाए कि उनके इक़्तिदार के आने के बाद उन्होंने चंद ऐसी जो तरमीम की थी, कोई कानून में तब्दीलियाँ की थी और उनके जो मानने वाले सपोर्टर थे उन्होंने खुलकर मुसलमानों पर जिस तरह जुल्म करना शुरू किया, तो तब मुसलमानों की आंखें खुली कि हमसे गलती हो गई। हमें अपने लिए एक अलग मुल्क या अलग हमारी एक तशख़्ख़ुस और शनाख्त होनी चाहिए। तो इसी चीज़ को लेकर 1940 को 22 मार्च, 23 मार्च और 24 मार्च, ये 3 दिन एक लाहौर की मंटो पार्क में, जिसको अब ग्रेटर इकबाल पार्क कहते हैं, उस पार्क में एक इजलास हुआ। उस इजलास में बंगाल के जो वज़ीर आला थे A.K. फजलुल हक, उन्होंने करारदाद लाहौर पेश की, जिसको बाद में इंडियन मीडिया ने मज़ाक़न करारदाद पाकिस्तान कहना शुरू कर दिया। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मौजूदा दिनों में पाकिस्तान में मज़ाक़न रियासत मदीना का मजाक उड़ाया जाता है, तो उस वक्त भी सूरत हाल कमोबेश यही सब कुछ थी। बहरहाल जब करारदाद लाहौर पेश की गई तो उसके जो बुनियादी मकासद थे वो इतने ज़्यादा लंबे चौड़े नहीं थे, लेकिन अहमियत के हिसाब से बहुत ज़्यादा थे। इसमें जो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ थी वो हमारा दो कौमी नज़रिया था। दो कौमी नज़रिया की ही बुनियाद पर यह करारदाद पाकिस्तान या करारदाद लाहौर पेश की गई। उस दो कौमी नज़रिया का मतलब क्या था? उस दो कौमी नज़रिए के जो बुनियादी मकासद थे वो यही थे कि मुसलमान हिंदुस्तान में गैर महफूज है। हिंदुओं के साथ हमारा रहन सहन बिल्कुल अलग है। हम गाय खाते हैं, वो गाय की पूजा करते हैं। बाकी इसके अलावा भी खाना पीना, रहन सहन और हमारी इबादत में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। हम बुत परस्ती को बिल्कुल सख्त गुनाह और शिर्क मानते हैं और हिंदुओं के लिए ये सबसे ज़्यादा अफजल इबादत है। और इसके अलावा हिंदुस्तान में कांग्रेस की हुकूमत आने के बाद जिस तरह मुसलमानों का इत्तिसाल किया गया, उनके हकूक सल्ब किए गए, उनको जिस तरह हुकूमत से और हुकूमती ओहदों से जिस तरह दूर रखा गया, तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए हम अलहदा मुल्क की डिमांड करते हैं। और इस करारदाद के पेश होने के तकरीबन 7 साल के बाद ये इनका जो ख्वाब था वो शर्मिंदा ताबीर हो गया। एक आज़ाद मुल्क हमें मिल गया, लेकिन आज 75 साल गुजरने के बाद हम सोचे तो हम उसी पोजीशन पर खड़े हैं जिस पोजीशन में 1937 और 40 के वक्त हम खड़े थे। उस वक्त भी मुसलमानों के हकूक सल्ब होते थे। उस वक्त भी मुसलमानों की जानो माल की कोई हिफाजत करने वाला नहीं था। उस वक्त भी मुसलमान बेयारो मददगार थे। उस वक्त भी मुसलमानों को किसी भी अच्छे ओहदे पर या किसी भी अच्छी जगह पर नौकरी और मुलाजमत नहीं मिलती थी। उस वक्त भी मुसलमान गुर्बत का शिकार थे। उस वक्त भी मुसलमान मजदूर तबका था। और आज 75 सालों के बाद हालात वही के वही हैं। फ़र्क सिर्फ इतना पड़ा है कि उस वक्त मुसलमानों के ऊपर जितने भी जुल्म होते थे, ज़्यादती होती थी, वो हिंदुओं की तरफ से, गैर मुस्लिमों की तरफ से होती थी। आज वही सब कुछ
ان کے اپنے مسلمان بھائی کر رہے ہیں۔ اس وقت مسلمانوں کو سرکاری عہدوں پر کوئی قابل ذکر جاب یا نوکری نہیں ملتی تھی، ملازمت نہیں ملتی تھی، اور آج بھی وہی ہے۔ جو محب وطن پاکستانی، جو غریب پاکستانی، جو واقعی میں اہل پاکستانی ہیں، ان کو ہمیشہ حکومتی عہدوں اور نوکریوں سے، ملازمتوں سے دور رکھا جاتا ہے۔ یہ کس کو ملتی ہے؟ اس وقت جو ہندوؤں کے چہیتے تھے ان کو ملتی تھی، اور آج کے پاکستان میں جو ان بڑوں کے چہیتے ہوتے ہیں، ان کرپٹ اور چور اور ڈاکوؤں کے چہیتے ہوتے ہیں، ان کو ملتی ہے۔ اس وقت ہمارے پاس قائد اعظم تھا، آج ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس قائد اعظم ہے، لیکن آج کے دن میں ہمارے پاس عمران خان ہے۔ آپ یقین مانیں، آپ کو اختلاف ہو سکتے ہیں، لاکھوں اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن عمران خان کی جتنی بھی جو اچیومنٹس ہیں، ان کی جتنی بھی کارکردگی ہے، ان کے جو کریڈٹ پر جتنے بھی بڑے بڑے کام ہیں، پاکستان کے موجودہ سیٹ اپ میں کسی بھی اور سیاسی لیڈر کے پاس نہیں ہے۔ پھر سب سے بڑی بات، عمران خان سے آپ جتنا مرضی اختلاف کریں، عمران خان اپنے 3.5 سالہ دور حکومت میں یہ چیز ثابت کر چکے تھے کہ دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کیسے اپنے ملک کی وکالت کی جا سکتی ہے۔ اس سے پہلے یا موجودہ ابھی جو حکومت ہے، کبھی بھی آپ دیکھ لیں، کوئی بھی تقریر اٹھا کر دیکھ لیں، کسی نے بھی اس طرح کوئی بھی بات نہیں کی۔ بھٹو صاحب کی ایک تقریر کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے کہ انہوں نے اقوام متحدہ میں ایک تقریر کرتے ہوئے غصے سے کاغذ پھاڑ کے پھینک دیے تھے۔ حالانکہ اس پہ بحث کی جا سکتی ہے، یہ کسی اور وقت کے لیے رکھیں گے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی ایک غلطی تھی۔ عمران خان صاحب نے آج تک قانون کبھی بھی نہیں توڑا۔ الزامات لگانے والے لگاتے رہتے ہیں، لیکن حقیقت میں ان کے اوپر ایسا کوئی بھی سنگین الزام نہیں، نہ ہی ان کے اوپر کوئی کرپشن کا الزام ہے۔ پھر وہی بات ہے کہ بولنے والے جو مرضی بولتے رہے، لیکن اگر کوئی سیریس ایلیگیشن یا الزام ہوتا تو آج تک عمران خان جتنی مخالفت ان کی ہے تو وہ ابھی تک جیل میں ہوتے۔ قرارداد پاکستان کے وقت قائد اعظم اور مسلم لیگ کے ساتھ جو چند لوگ تھے مخلص، اور مسلم لیگ کے مخالفین میں ہندو تو تھے ہی تھے، مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد مسلم لیگ کے خلاف تھی، اور مسلم لیگ کی دشمنی میں انہوں نے کانگریس کا بھرپور ساتھ دیا اور سر عام دیا۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ چند وفادار تھے اور اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا، اور آج بھی صورتحال وہی ہے۔ یا عمران خان زیادہ اہم نہیں، یا نواز شریف بھی اہم نہیں، یا کوئی بھی زیادہ اہم نہیں، نہ افواج پاکستان یہاں پر اہم ہے۔ یہاں پر اہم ہے تو صرف ہمارا ملک پاکستان اہم ہے۔ جو بھی لوگ پاکستان سے محبت کرتے ہیں وہ صرف ایک دفعہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ ضرور سوچے کہ اس ملک نے 75 سالوں میں کیا کھویا اور کیا پایا۔ اگر آج بھی 75 سالوں کے بعد، بلکہ 75 سال تو اس ملک کی آزادی کو ہوئے، آپ 7 سال اور اس میں جمع کریں تو یہ کوئی 82-83 سال بنتے۔ اگر ہم 82-83 سال بعد بھی اسی پوزیشن پر کھڑے ہیں جس پوزیشن پر قائد اعظم محمد علی جناح کھڑے تھے، تو سمجھ لیں کہ ہم نے ہمیشہ کھویا، یہ پایا کچھ بھی نہیں۔ پاکستان میں ایک جو تھوڑا سا عروج کا وقت آیا تھا، وہ بھی اس ملک دشمنوں نے اس ملک میں اپنے کارندے، اپنے ایجنٹ سیاسی اور سرکاری محکموں میں گھسا کر اس ملک کی بنیادوں کو کمزور کیا۔ میں بچپن سے کافی ساری چیزوں پر نظر رکھے ہوئے، اور مجھے ایک چیز سمجھ آتی ہے کہ جس طرح انڈیا پاکستان کو بدنام کرتا ہے، اسی طرح ہمارے اپنے لیڈر بھی اس ملک کو بدنام کرتے ہیں۔ تو میں بچپن سے یہ چیز سوچتا تھا کہ آیا جس طرح ایک عام پاکستانی کے دل کے اندر حب الوطنی ہے، کیا ان بڑے بڑے سیاستدانوں کے دل میں نہیں ہوتی؟ آج حقیقت کھلی کہ ان بڑے بڑے سیاستدانوں کا جو ایمان ہے، جو محبت ہے، جو ان کا وطن ہے، وہ صرف اور صرف ان کی دولت ہے۔ باقی یہ عوام اور یہ ملک ان کے کھاتے میں کچھ بھی نہیں۔ تو آپ عوام کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ جائیں، قرارداد مقاصد پڑھیں، دو قومی نظریہ پڑھیں اور قرارداد پاکستان پڑھیں۔ یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں، اور سب سے بڑی بات تحریک پاکستان کا مطالعہ کریں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ ابھی تک تحریک پاکستان میں ہی پھنسے ہوئے، آپ اس سے نہیں نکلے۔ تحریک پاکستان کے وقت پر جو جو مشکلات ہم عام پاکستانیوں کو تھیں، آج بھی ہم اسی میں جی رہے ہیں، آج بھی ہماری حالات کوئی زیادہ بہتر نہیں ہوئے۔ تو آیا کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ علیحدہ ملک لینے کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ میں تھوڑی مختلف سوچ رکھتا ہوں، مجھے پاکستان سے بہت زیادہ محبت ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ انڈیا میں جس طرح لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوتی رہی، پاکستان میں ایسی ابھی تک نہیں ہوئی۔
گو کہ پچھلے 10-12 مہینے میں حالات بہت زیادہ خراب ہوئے، لیکن اب بھی ایک آزادی والی جو نعمت ہے ہم اس میں جی رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ لوگ اپنے حق کے لیے نہ بولیں اور ایسے ہی سوتے رہے تو مجھے لگتا ہے کہ عنقریب ایسے لوگ بھی ہوں گے جو کھل کر کہیں گے کہ اس سے اچھا تھا کہ ہم علیحدہ ملک نہ لیتے۔ اپنے لیے سوچیں، اپنے ملک کے لیے سوچیں، اور سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ پہلے اپنے ملک کے لیے سوچیں، پہلے پاکستان کے بارے میں سوچیں۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔